एक दफ़ा का ज़िक्र है कि बगदाद शरीफ में एक नहायत ही परहेज़गार और नेक औरत रहा करती थी। अल्लाह ने उसको किस्मत से एक ही बेटा दिया हुआ था। वो अपने बेटे से बेइंतहा मोहब्बत करती थी और वो बहुत ही ज़्यादा नेक थी और जानवरों से इतनी मोहब्बत करती थी कि अगर किसी जानवर को मुश्किल में देखती तो उसे अपने घर ले आती। एक बार ऐसा ही हुआ कि वो रास्ते से गुजर रही थी। इसको सड़क पर एक प्यासा कुत्ता नज़र आया जो प्यास के मारे बिलाखिर था। वो इसके करीब गई लेकिन इसके पास कोई भी पानी का कुआं न था। औरत ने इस छोटे से कुत्ते को उठाया और मोहब्बत से अपने घर ले आई। इसको पानी पिलाया। वो खुद इस घर के एक फर्द की तरह रहने लगा। जानवरों पर तो वैसे भी मेहरबान थी, लेकिन एक छोटा ऐसा कमसन कुत्ता जो इसके घर में आया तो इस औरत का बेटा कुत्ते से हसद करने लगा। मेरी माँ मुझसे मोहब्बत नहीं करती, इस फकीर से जानवर से मोहब्बत करती है। एक जानवर को अपना सब कुछ मान लिया, गरज के वो इससे हसद करने लगा और अपनी माँ का दुश्मन बन गया। ये दुश्मनी इतनी तवील होते होते इस मकाम तक पहुँच गई कि वो अपनी माँ से बदला लेना चाहता था और चाहता था कि किसी तरह अपनी माँ को ख़त्म कर दूँ। लेकिन इस जगह पर रहकर अपनी माँ को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता था, क्योंकि इसकी माँ की इज्जत करने वाले वहाँ बेइंतहा थे, क्योंकि वो एक नेक और बाहया औरत थी। वो कुत्ता अपनी मालिका से बहुत मोहब्बत करता था। जब इसने इतना अच्छा रवैया देखा तो उसके और करीब होता गया। कहते हैं कि कुत्ता एक वफादार जानवर है, लेकिन अगर मेहरबानी से पेश आए तो वो इसके लिए जान भी देने को तैयार हो जाता है। जिस तरह इसका बेटा बड़ा होता गया, इस तरह कुत्ता भी बड़ा होता गया, अपनी मालकिन के आगे पीछे रहता। एक दिन बेटा अपनी माँ के पास बैठा हुआ था। इसकी माँ ने कहा, बेटा ईद उल अज़हा आने वाली है। अल्लाह ताला ने हमें इतना नवाजा है कि कुर्बानी हम पर जायज़ है। बेटा जो दिल ही दिल में माँ से नफरत करता था, वो सोचने लगा कि मेरा बस चले तो तेरी ही कुर्बानी कर दूँ। वो माँ से कहने लगा, क्यों नहीं, हम इतनी ताकतवर गायें लेकर आएंगे कि पूरा इलाका देखता रह जाएगा। इसकी माँ ने कहा, कुर्बानी तो खालिस अल्लाह ताला की खुशी के लिए की जाती है। अल्लाह ताला के पास हमारे जानवरों का गोश्त या खून नहीं जाता, बल्कि हमारी नीयत जाती है। वो जानवर हमारे हक में अल्लाह ताला के हजूर इंशाअल्लाह दुआ करेंगे। ईद के दिन बहुत करीब आ गए थे और बेटा दिल ही दिल में परेशान था कि मुझे किसी तरह अपनी माँ को घर से निकालना है। इसकी बीवी ने बजाय इसको समझाने के कि तुम अपनी माँ के लिए ऐसा गुस्ताखाना अल्फाज इस्तेमाल ना करो, बल्कि इसको और आग लगा दो, कि कहा, मेरे पास एक तरकीब है। इसने कहा, बताओ। बीवी कहने लगी, जिस दिन गाय की कुर्बानी होगी, इस दिन वो अपनी माँ की गर्दन पर छुरी फेर देना, कसाई को ना बुलाना और गाय को ज़िबा करना। हम खामोशी से इस घर में जो एक तहखाना है वहाँ जाकर तुम्हारी माँ की लाश दफना देंगे और किसी को पता नहीं चलेगा। अगर ऐसा हो जाए तो क्या ही बात है, सारी जायदाद इसके नाम है, वो मेरे पास आ जाएगी। ईद का दिन आ गया। वो नमाज़ पढ़ कर आया, कहने लगा, अम्मा गाय की कुर्बानी करनी है, मुझे इजाज़त दे दो, बल्कि शुरू कर दूँ और सुन्नत को ज़िंदा करूँ। अल्लाह ताला इस कुर्बानी को कबूल करे। बेटा दिल दिल में हंस रहा था। बहू भी करीब खड़ी थी। घर को चारों तरफ से इसने बंद कर दिया था कि कोई भी इसकी माँ से मिलने ना आ सके, और जो कोई भी आता दरवाज़ा खटखटा कर चला जाता। वो तैयार था कि गाय की कुर्बानी करे। इसने माँ से कहा कि अपना सर करीब करे और गाय के सर पर हाथ फेर दे। बड़ी अजीब बात थी कि कुत्ता बड़ा परेशान था और अपनी मालकिन के आगे पीछे फिर रहा था। अपना सर इसकी टांगों से के आगे पीछे हो रहा था। इसने कहा, क्या हुआ, तू इतना परेशान क्यों है? कुत्ता अपनी मालकिन को रोकता और आगे बढ़ने नहीं देता कि अपने बेटे के पास ना जाऊं, लेकिन माँ अपने बेटे के कहने पर प्यार से चलती हुई इस गाय के करीब चली गई जिसकी इन्होंने कुर्बानी करनी थी। जैसे ही इसके बेटे ने गाय की गर्दन पर छुरी चलाई, वो तड़पने लगी, खून खोलने लगा। इस वक्त जैसे ही माँ इसकी झुकी, इसने अपनी माँ की गर्दन पर भी छुरी चला दी। एक तरफ इसकी माँ तड़प रही थी और दूसरी तरफ गाय। जब एक माँ को इसके बेटे ने ज़िबा किया तो पूरा अर्श कांप रहा था। माँ अपने बेटे को हसरत से देख रही थी, लेकिन कुछ कह नहीं पा रही थी, क्योंकि इसकी गर्दन इसके साथ नहीं थी। वहीं तड़प तड़प कर माँ ने कलमा पढ़ा और दम तोड़ गई। लोग परेशान थे कि कुत्ता आज इतना क्यों रो रहा है, जैसे किसी ने शदीद जुल्म किया हो। इसकी बीवी ने इशारा किया कि इस कुत्ते को भी मार डालो।
اس نے اس وقت کتے کی گردن پر بھی چھری چلا دی۔ چھری تیز تھی کہ 1 منٹ بھی نہ لگا اور وہ خود ہی دم توڑ گیا۔ اپنی بیوی سے کہنے لگا، ذرا اس گائے کا خیال رکھنا، میں اپنی ماں اور کتے کو نیچے تہہ خانے میں دفنا کے آتا ہوں۔ وہ گناہ عظیم کر چکا تھا اور سوچ رہا تھا کہ اب اس کی زندگی عیش و عشرت میں گزرے گی، لیکن نہیں، اسی رات اس پر عذاب کا سلسلہ شروع ہوا۔ وہ کتا جو اپنی مالکن سے بے انتہا محبت کرتا تھا، اس کے خواب میں آنے لگا۔ اسے خواب میں آ کر زور زور سے بھونکتا اور کہتا کہ تو نے اپنی ماں پر ظلم کیا ہے، تمہیں کبھی اللہ معاف نہیں کرے گا، تیری قربانی قبول نہیں ہوئی، جو تیری قربانی ہے وہ اللہ نے تیرے منہ پر مار دی ہے۔ یہ خواب اس نے پہلی رات دیکھا تو اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کی بیوی کہنے لگی، کیا ہوا؟ وہ کچھ نہیں کہہ کر سو گیا۔ اب جب بھی وہ گوشت کھاتا تو اس میں اس کو کتا نظر آتا جو بھونک رہا ہوتا۔ بیٹا پاگل ہونے لگا، اپنا سر پیٹنے لگا، اپنے بال نوچنے لگا، کیونکہ اب وہ کتا اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا تھا۔ کتا اتنی زور زور سے بولتا اور چلانے لگتا کہ وہ اپنی بیوی سے کہنے لگا، دیکھو وہ کتا میرے سامنے کھڑا ہے اور زور زور سے بھونک رہا ہے، نہ جانے وہ کیا کہتا رہتا، میں پاگل ہو جاؤں گا۔ اس کیفیت میں 6 مہینے گزر گئے تو اس کی بیوی سوچنے لگی کہ میرا شوہر پر عذاب کا سایہ ہو گیا ہے، مجھے کسی عامل کے پاس جانا چاہیے۔ اس علاقے میں ایک اللہ والے تھے۔ عورت اللہ والے کے پاس گئی، اس نے کہا، باہر چلی جاؤ، اس جگہ پر تمہارے پیر نہیں پڑنے چاہیے، تم دونوں شیطان ہو اور یہیں باہر کھڑے رہو، اللہ والے تمہارے ساتھ جو مسئلہ ہے وہ میں سمجھ گیا ہوں، لیکن اس کام کے لیے تمہارے گھر جانا پڑے گا۔ عورت کہنے لگی، حضرت وہاں کیوں جانا پڑے گا؟ اللہ والے کہنے لگے کہ جنات وہاں آپ کے گھر ہیں، اس لیے وہاں جانا پڑے گا۔ اس آدمی سمیت اس کی بیوی کو گھر لایا گیا۔ بزرگ نے چاروں طرف دیکھا اور کہا، گھر تو بہت عالی شان بنایا ہوا ہے، تمہاری ماں کہاں ہے؟ ماں تو خالہ کے گھر گئی ہوئی ہے۔ بیوی بولی، اچھا تو بھلا اپنی ماں کو ان کی کیا ضرورت ہے؟ آپ تو میرے شوہر کا علاج کرنے آئے ہیں۔ اللہ والے نے گھر چاروں طرف سے دیکھا اور بولے، گھر تو بہت عالی شان بنایا ہوا ہے، تمہاری ماں کہاں ہے؟ ماں تو خالہ جان کے گھر گئی ہوئی ہے۔ اچھا تو بھلا اپنی ماں کو ان کی کیا ضرورت ہے؟ آپ تو میرے شوہر کا علاج کرنے آئے ہیں نا۔ اتنے میں اس کا شوہر بولنے لگا، دیکھو وہ میرے سامنے کھڑا گھور رہا ہے، وہ مجھے کاٹ لے گا، اس کے لمبے لمبے دانت ہیں، وہ بہت تیز آواز میں بھونک رہا ہے۔ بزرگ نے کہا کہ بلاؤ اپنی خالہ کو۔ اس نے کسی آدمی کو بھیجا، وہ اس کے خالہ کے گھر میں آئی۔ خالہ اس کے گھر آئی، اب بہت ہی گھبرائی ہوئی تھی، کہنے لگی، کیا ہوا؟ مجھے اس حالت میں گھر بلایا گیا۔ بزرگ کہنے لگا، یہ بتاؤ اس آدمی کی ماں تمہارے گھر میں ہے؟ کسی خالہ کہنے لگی، نہیں، میں نے تو اپنی بہن کو کئی مہینوں سے نہیں دیکھا۔ اللہ والے کہنے لگے، یہ کیا بات ہوئی؟ خالہ جھوٹ بول رہی ہیں، ماں جی تو ان کے ساتھ تھی، ان کے بیٹے نے تو ہمیں یہ بات بتائی ہے۔ اللہ والے کہنے لگے، یہ کیا بات ہوئی؟ یہ خالہ جھوٹ بول رہی ہے، ماں جی تو ان کے ساتھ تھی، بیٹے نے ہمیں یہ بتایا ہے۔ اس وقت ہوش میں تھا، لیکن اب بہتی بہتی باتیں کر رہے ہیں۔ بزرگ اس کے بعد اس کے بیٹے کی جانب بڑھے اور کہا، گستاخ، اب تو بتاؤ اپنے منہ سے سچ بھرنا، تمہارا راز خاص کر دوں گا اور لوگ تجھے مار مار کر زندہ مار دیں گے۔ بیٹا کہنے لگا، میں اپنی ماں سے نفرت کرتا تھا، میری ماں نے ایک کتا رکھا ہوا تھا، وہ مجھ سے زیادہ اس کتے سے محبت کرتی تھی، اس لیے میں اپنی ماں سے حسد کرتا تھا۔ وہ کتا ہر وقت میری ماں کے آگے پیچھے پھرتا رہتا تھا اور مجھے زہر لگتا تھا، مجھے نفرت تھی ان دونوں سے، اس لیے میں نے قربانی کے دن جب گائے ذبح کرنی تھی تو اپنی ماں کی گردن پر بھی چھری سے پھیر دی اور کتے کی گردن پر بھی میں نے چھری پھیر دی۔ ان دونوں کو میں نے ساتھ دفن کر دیا۔ میری ماں زندہ تھی اور کچھ سانسیں چل رہی تھیں، لیکن پھر بھی میں نے اس کو دفن کر دیا۔ پھر یہ ان سب کو ایک کمرے میں لے آیا، وہاں ایک گڑھا تھا جو تھوڑا سا بھرا ہوا تھا۔ وہ اس گڑھے کو کھودنے لگا، یہ دیکھ، یہ ہے میری ماں اور یہ ہے وہ کتا۔ بزرگ نے اس کی ماں کی لاش کو باہر نکالا اور اس کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ اس عورت کا جسم چھلنی ہو گیا تھا، لیکن بالکل ٹھیک ٹھاک تھا اور کوئی بھی کیڑا نہیں لگا تھا۔ اس کی ماں تو مر کر بھی زندہ تھی، لیکن وہ زندہ رہ کر بھی مر چکا تھا۔ اس کے جسم کے حصے جلنے لگے تھے۔ اس کو ایک ایسی بیماری لاحق ہو گئی تھی جس سے اس کا جسم گلنے اور سڑنے لگا۔ اس کی بیوی کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ ایک دن وہ دونوں میاں بیوی تڑپ تڑپ کر عبرت کا نشان بن گئے۔ لوگ آج بھی اس منظر کو یاد کرتے ہیں، ایک طرف سبحان اللہ اور دوسری طرف استغفر اللہ کہتے ہیں۔
سبحان اللہ اس لیے کہ اس عورت کا جسم بالکل صحیح سلامت تھا، اور دوسری طرف استغفر اللہ بھی پڑھتی ہیں کہ اس کا بیٹا تڑپ تڑپ کر اس دنیا سے گیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے عمل اور گناہوں سے بچائیں جو زندگی بھر ہمارے لیے عذاب بن جائیں۔